بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروگرام قال اللہ کی طرف سے آج میں انشاءاللہ سورہ آل عمران کا 13واں رکوع اور چوتھے پارے کا 4th رکوع بیان کروں گا. پہلے اس کا لفظی ترجمہ اور مختصر گرامر ہوگی, اس کے بعد انشاءاللہ اس کی تفسیر. الحمدللہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ. وَإِذْ, اور اس وقت کو یاد کرو, غَدَوْتَ, جب آپ صبح کے وقت جا رہے تھے. غَدَا يَغْدُو غُدُوًا, اس کا معنی صبح کہیں جانا, نصر ينصر کی طرح ہے غَدَوَ يَغْدُو, تو پھر غَدَا يَغْدُو ہو گیا ضربتہ کی طرح. من اہلکا, اپنے اہل سے, یعنی اپنے اہل و عیال کو چھوڑ کر, اپنے اہل و عیال کے گھر سے نکل کے آپ جا رہے تھے. کہاں جا رہے تھے؟ تبوی المؤمنین, مسلمانوں کو ٹھکانہ دے رہے تھے. بوا یبوی تبویعتن, سبحا یسبح تسبیحن کی طرح, اس کا معنی ہے ٹھکانہ دینا. مقاعد, مقعد کی جمع, مقعد بیٹھنے کی جگہ کو کہا جاتا ہے, مقاعد اس کی جمع آتی ہے. للقتال, قتال کے لیے. کیا مطلب؟ اور اس وقت کو یاد کریں جب آپ اپنے اہل و عیال سے, یعنی اپنے گھر سے آپ صبح کے وقت نکل رہے تھے. کیا کر رہے تھے نکل کر؟ کہ مومنین کو ٹھکانہ دے رہے تھے قتال کی جگہوں پر, یعنی قتال کے لیے بیٹھنے کی جگہوں پر. جب بھی جنگ ہوتی ہے تو اس میں کچھ جگہیں متعین ہوتی ہیں جہاں فوج کی تشکیل ہوتی ہے اور لوگوں کی تشکیل ہوتی ہے, وہاں مجاہدین کو بٹھایا جاتا ہے. تو اس بیٹھنے کی جگہوں کو یہاں مقاعد سے تعبیر کیا گیا, یعنی لڑائی کے لیے جو ٹھکانے ہیں ان ٹھکانوں پر آپ مسلمانوں کو بٹھا رہے تھے, ان کی تشکیلات کر رہے تھے. وہ وقت قابل ذکر ہے. واللہ سمیع علیم, اللہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے. اذ ہمت طائفتانی, جب ارادہ کیا ہم, ہمت اصل میں تھا ہممت, ضربت کی طرح. ہم کہتے ہیں فکر کو, ارادہ کرنے کو, یعنی ایک ارادے سے مراد مضبوط عزم نہیں ہے بلکہ دل میں جو ایک وسوسے کی حد تک جو ارادہ ہوتا ہے, ایک خیال پیدا ہونا کسی چیز کا, اس کو عربی میں ہم کہا جاتا ہے. ایک چیز ہوتی ہے عزم, عزم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کام کو کرنے کا پکا ارادہ کر لیں, اور ایک ابتدائی مراحل میں جو ارادہ ہوتا ہے اس کو ہم کہا جاتا ہے, یعنی ابتدائی درجے میں کسی چیز کا خیال آنا. اذ ہمت طائفتانی, جب دو طائفوں نے, یعنی دو جماعتوں نے, طائفہ جماعت کو کہا جاتا ہے, طائفتانی اس کا تثنیہ ہے, یعنی دو جماعتوں نے, منکم, تم میں سے, ارادہ کیا, ان تفشلا, کہ وہ کمزوری دکھائیں. فشیلا یفشلو, سمیع یسمعو کی طرح, اس کا معنی ہے کمزوری دکھانا یا سستی کا شکار ہو جانا. تفشلا تجربہ کی طرح ہے, تسمعا کی طرح ہے. جب ارادہ کیا تم میں سے دو جماعتوں نے کہ وہ سستی کریں, سستی دکھائیں, یعنی جنگ کے میدان سے پیچھے چلی جائیں. واللہ ولیہما, حالانکہ اللہ تو ان کا دوست ہے. ولی دوست کو کہتے ہیں, ہما کا مطلب ان دونوں جماعتیں, جبکہ اللہ تعالیٰ ان دونوں جماعتوں کا دوست ہے. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, اور اللہ ہی پر چاہیے کہ توکل کریں ایمان والے. وَلَقَدْ, اور البتہ تحقیق, نَصَرَكُمُ اللَّهُ, اللہ نے مدد کی ہے تمہاری. نَصَرَ, نصرت سے, ضربہ, نَصَرَ يَنصُرُ, تو آپ کو میں بتا چکا ہوں. جب مدد کی, البتہ تحقیق, مدد کی ہے, کم, تمہاری, اللہ نے, بی بدرن, بدر کے میدان میں بھی. وَأَنْتُمْ أَذِلَّا, حالانکہ تم اس وقت أَذِلَّا, أَذِلَّا یہ ذلیل کی جمع ہے. عربی میں ذلیل اصل میں کمزور کو کہا جاتا ہے, کہ تم بہت, اذلہ اس کی جمع, کہ تم بہت زیادہ اس وقت پست حالت میں تھے, یعنی کمتر حالت میں تھے, یعنی بے پناہ کمزور تھے اس وقت. فتق اللہ, پس اللہ سے ڈرو, لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر ادا کر سکو اس کا. اذ تقولو, جب آپ کہہ رہے تھے, للمؤمنین, مومنین سے, الین یکفیکم, آ کا معنی کیا, لین کا معنی ہرگز نہیں, یکفیہ یزریبہ کی طرح ہے, یعنی کافی ہو جانا, کفا یکفی کفایتن. جب آپ مومنین سے کہہ رہے تھے, الین یکفیکم, کیا یہ بات تمہیں ہرگز کافی نہیں ہوگی, کیا بات, ان, یہ بات کہ, یمدکم ربکم, کہ تمہارا رب تمہاری مدد کرے. یمدہ اصل میں تھا یم دیدہ, یکرمہ کی طرح, امداد, جیسے اکرام ہے, یکرمو سے اکرام آتا ہے, تو یم دیدو سے امداد, امداد کا معنی امداد کرنا.
اَن یُمِدَّکُم کہ رب مدد کرے تمہاری، ربکم تمہارا رب، بِثَلَاثَةِ آلَافٍ، ثلاثہ عربی میں تین کو کہتے ہیں، آلاف یہ الف کی جمع ہے، الف ہزار کو کہتے ہیں، آلاف ہزاروں، یعنی بِثَلَاثَةِ آلَافٍ تین ہزار، یعنی ثلاثتی آلافن ہزار کا تین، یعنی ہزار کو تین دفعہ لیا جائے تو تین ہزار، من الملائکتی فرشتوں کے ذریعے، منزلین جو نازل کیے جائیں گے آسمان سے، انزال کا معنی نازل کرنا، منزل یہ اس میں مفعول ہے، وہ چیز جو نازل کی جائے، اور منزلین اس کی جماعتی ہے، یعنی جب آپ مومنین سے کہہ رہے تھے کہ کیا تمہارے لیے یہ بات کافی نہیں ہے کہ تمہارا رب تمہاری مدد کرے تین ہزار کے ذریعے جو فرشتوں میں سے ہوں گے اور آسمان سے نازل کیے جائیں گے، بلا کیوں نہیں، ان تصبرو اگر تم صبر سے کام لو، وتتقو اور تقوی اختیار کرو، ویأتوکم اور آ جائیں تمہارے پاس، اتا یأتی اتیانن ضرب یضربو کی طرح اس کا معنی آنا، ویأتوکم اور آ جائیں تمہارے پاس، یعنی دشمن آ جائے تمہارے پاس، من فورہم اسی وقت، ہذا ہذا اشارے کی اشارہ کی وقت بولا جاتا ہے، ہذا یعنی عین اسی وقت، فور عربی میں جلدی کو کہتے ہیں، اردو میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، ہم کہتے ہیں نا فوراً یہ کام کرو، فوراً، تو فوراً بالکل یہ عربی سے ہی آیا ہے یہ لفظ اردو میں، فور، من فورہم، یعنی فورہم کا معنی ان جو اسلام دشمن ہیں ان کی فور سے، یہ لفظ اسی طرح استعمال ہوتا ہے، وَيَأْتُوكُمْ مِنْ فَوْرِهِمْ هَذَا اور عین اسی وقت وہ تمہارے اوپر آ جائیں، یعنی تم پر حملہ کر دیں، تو کیا ہوگا، یُمْدِدُكُمْ مدد کرے گا تمہاری، ربکم تمہارا رب، بِخَمْسَتِ آلَافٍ خَمْسَا پانچ کو کہتے ہیں، بِخَمْسَتِ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَتِ پانچ ہزار فرشتوں کے ذریعے، مُسَوِّمِينَ جو نشان زدہ ہوں گے، یعنی وہ فرشتے بھی، مسوم عربی میں نشان زدہ کو کہا جاتا ہے کہ کسی پر کوئی خاص علامت ہو، یوں فرشتے نشان زدہ ہوں گے، وما جعلہ اللہ، ما کا معنی نہیں، جعلہ کا معنی بنانا، اور نہیں بنایا اللہ تعالیٰ نے ہو اس مدد کو، الا مگر کیا، بشرا لکم تمہارے لیے ایک خوشخبری، ولی تطمئن اور تاکہ مطمئن ہو جائیں قلوبکم تمہارے دل بھی اس خوشخبری کے ذریعے، یعنی اللہ نے اس کو تمہارے لیے محض ایک خوشخبری کا ذریعہ بنایا ہے کہ آسمان سے فرشتے نازل کرے گا، کیوں، اس لیے کہ آگے بیان ہو رہا ہے کہ مدد تو حقیقت میں اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، یہ دو اسباب کے فرشتوں کا نازل ہونا یہ محض ایک تمہاری تسلی کے لیے ہے، ورنہ اصل مدد وہی ہے جو صرف اللہ کی طرف سے ہو، ومن نصر اور نہیں ہے مدد الا من عند اللہ مگر صرف اللہ کی طرف سے، العزیز جو غالب بھی ہے، الحکیم جو حکمت والا بھی ہے، لیقطع تاکہ اللہ کاٹ ڈالے یا ختم کر دے، قطع کا معنی کاٹنا ختم کرنا، اردو میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، قطع کرنا کہتے ہیں نا، قطع رحمی، رشتہ داری کو کاٹنا، رشتہ داری کو توڑنا، لیقطع طرفاً تاکہ اللہ تعالیٰ ایک طرف، طرف کہتے ہیں کنارے کو، اردو میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، بھائی ایک طرف ہو کے بیٹھے ہیں آپ، یعنی ایک کنارے پہ چلے جائیں، تو یہاں مراد ہے ایک جماعت، لیقطع طرفا من الذین کفروا تاکہ اللہ تعالیٰ کاٹ ڈالے کافروں کی ایک جماعت کو، یعنی ایک سائڈ کو، یعنی کافروں کا ایک حصہ اللہ شکست دے کے اس کو قتل کروا دے، یا اس کو، یعنی جو تمہارے خلاف لڑنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، تو اللہ نے یہ فرشتوں کی مدد کا تم سے اس لیے وعدہ کیا کہ تاکہ اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جو کفر کر رہے ہیں ان کی ایک سائڈ کو، یا ان کی ایک جماعت کو، یا ان کے ایک گروہ کو اللہ تعالیٰ ہلاک کر ڈالے، یہ اس کا پورا ترجمہ ہوگا، او یا پھر یک بیتا ہوں، یا ان کو ذلیل کر دے، ہلاکت تو نہ ہو لیکن وہ شکست خوردہ ہو جائیں، فینقلبوا اور وہ منقلب ہوں، لوٹیں، انقلاب کا معنی کوئی چیز الٹ جائے، بغاوت اگر کامیاب ہو جائے نا تو اس کو انقلاب کہتے ہیں، کیوں، انقلاب کا مطلب کہ پورا حکومت کا سسٹم سارا چینج ہو گیا، قلب سے نکلا ہے، قلب دل کو کہتے ہیں، یہ دل بھی ہر وقت الٹ پلٹ ہوتا رہتا ہے، تو فینقلبوا تاکہ وہ لوٹ جائیں، یعنی آئے تھے کس کام کے لیے مگر واپس منقلب ہو جائیں، خائبین، خائب و خاسر ہو کر، خائب عربی میں کہا جاتا ہے نامراد ہونا، یعنی آپ کی جو چاہت تھی کسی کام سے وہ چاہت اگر پوری نہیں ہوتی تو اس عمل کو یعنی ایسے لوگوں کو خائب کہا جاتا ہے، اور اس کی جمع آتی ہے خائبین، جیسے حدیث میں آتا ہے ما خواب من استخارا، کہ جو استخارہ کرتا ہے
وہ کبھی نامراد نہیں ہوتا، یعنی اپنی مراد کو پہنچ جاتا ہے. خوابہ، وہاں بھی خوابہ کا لفظ استعمال ہوا ہے، لیکن یاد رکھیے اس سے وہ استخارہ مراد نہیں ہے جو معاشرے میں رائج ہے، بلکہ اس سے وہ استخارہ مراد ہے تو قرآن و سنت سے ثابت ہے. اس کے بارے میں میرا بیان یوٹیوب پر موجود ہے، آپ وہ سن سکتے ہیں کہ صحیح جائز استخارہ کیا ہے. اور آج کل جو لوگوں میں استخارہ کا ایک تصور پھیلا ہوا ہے وہ غلط ہے، وہ اسلام میں اس کا کوئی تصور نہیں ہے. لیس لک من الامر، نہیں ہے اے نبی لک آپ کے لیے، من الامر معاملے میں سے، شیء کوئی بھی چیز. یہ جو جملہ ہے یہ اس طرح استعمال ہوتا ہے، اس کا جو با محاورہ ترجمہ ہوتا ہے کہ اے نبی یا جس کو بھی خطاب ہو رہا ہے کہ آپ کے لیے اس معاملے میں آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے. وہ معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ کیونکہ یہ ترجمے کا یہ حصہ تفسیر بتائے بغیر آپ کے سمجھ میں نہیں آئے گا، اس لیے مجھے تھوڑی سی یہاں پر تفسیر بتانی پڑ رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان غیر مسلموں کے لیے بد دعا کر رہے تھے تاکہ یہ ہلاک ہو جائیں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس معاملے میں آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے، یعنی آپ نہ زبردستی کسی کو مسلمان کر سکتے ہیں، نہ زبردستی کافر کر سکتے ہیں، نہ زبردستی اس پر عذاب لا سکتے ہیں، نہ عذاب کو ٹال سکتے ہیں. تو اس اہم معاملے میں آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے، آپ کا کام ہے تبلیغ. تو ہوگا کیا؟ او یتوب علیہم، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ خود ان کی توبہ قبول کر لے، او یعذبہم، یا خود ان کو عذاب دے دے، یعنی یہ چیز اللہ پہ چھوڑ دیں کہ اللہ ان کو مستقبل میں توبہ کی توفیق دے یا ان کی گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کو عذاب دے. تو اس معاملے میں آپ کو اختیار نہیں ہے، لہذا اے نبی آپ ان کے لیے بد دعا، ان کے خلاف بد دعا نہ کریں. او یتوب علیہم، یہاں تک کہ، یعنی یا کا مطلب یہاں پر یہ کہ یا تو یہ ہو جائے گا یا یہ ہو جائے گا، آپ بد دعا چھوڑ دیں، وہ کیا ہو جائے گا؟ یتوب علیہم، اللہ ان کی توبہ قبول کرے گا، یعنی ان کو توبہ کی توفیق دے گا. او یعذبہم، یا اللہ ان کو عذاب دے گا. تو عذاب دینا بھی صحیح ہے، فَإِنَّهُمْ ظَالِمُونَ، اس لیے کہ یہ ظالم ہے. وَلِلَّهِ، اور اللہ ہی کے لیے ہے، مَا فِي السَّمَاوَاتِ، جو کچھ آسمانوں میں ہے، وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور جو کچھ زمین میں، يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ، جس کی چاہتا ہے مغفرت کرتا ہے، وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ، اور جس کو چاہتا ہے عذاب دیتا ہے، وَاللَّهُ غَفُورٌ، اور اللہ معاف کرنے والا ہے، رَحِيمٌ، اور رحم کرنے والا ہے. یہ تو اس رکوع کا کچھ یعنی مختصر گرامر میں نے لفظی ترجمہ، میں اس کی انشاءاللہ آپ کے سامنے تفسیر بیان کروں گا. اس رکوع میں اصل میں غزوہ احد کی طرف اشارہ ہے. سن 2 ہجری 17 رمضان غزوہ بدر ہوئی تھی، اور اس میں جو مشرکین مکہ تھے ان کے 70 افراد مارے گئے تھے اور 70 گرفتار ہو گئے تھے. یہ بہت بڑی شکست تھی مشرکین مکہ کے لیے، کیونکہ 313 کا مقابلہ ہوا تھا 1000 سے، اور شکست ہوئی تو بہت زیادہ غصہ پیدا ہوا مشرکین مکہ میں کہ ہم اتنے کمزور لوگوں سے، ہم نے بغیر، جبکہ ان کے پاس اسباب بھی نہیں تھے، ہم نے کیسے شکست کھائی ہے، تو ہم پوری قوت کے ساتھ مدینہ پہ حملہ کریں گے. اور شام سے جو ہمارا تجارتی قافلہ آ رہا تھا، جو غزوہ بدر کا ذریعہ اور سبب بنا ہے، اس تجارت سے ہمیں جو نفع ہوا، وہ پورا نفع ہم یعنی لڑائی میں جھونک دیں گے اور مسلمانوں کو شکست دیں گے. تو 2 ہجری میں غزوہ بدر ہوئی ہے، اور 3 ہجری شوال کے نصف میں، یعنی شوال کا مہینہ تھا جو راج قول کے مطابق، اس میں غزوہ احد ہوئی ہے. تو مشرکین مکہ نے اور بھی مزید قبائل کو جمع کیا اور مدینہ پر چڑھائی کا ارادہ کیا. جب مدینہ سے 3 میل دور مشرکین پہنچے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے مشورہ لیا کہ ہم کیا کریں. اب ظاہر ہے ایسی صورت میں جہاد متعین تھا، کیونکہ یہ دفاعی جہاد ہے، اس میں آپ کے پاس اسباب اور وسائل نہ بھی ہوں تو آپ نے لڑنا ہے، یعنی آپ کمزور بھی ہوں تو آپ نے لڑنا ہے، کیونکہ آپ کے پاس لڑائی کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے، کیونکہ دشمن تو آپ کو کھا جائے گا. اس کو کہا جاتا ہے، یعنی ایسے موقع پہ جہاد فرض عین ہو جاتا ہے کہ دشمن آپ کے ملک پر حملہ کر دے اور تہس نہس کرنے کا ارادہ کر دے، تو اس صورت میں پھر یہ نہیں دیکھا جاتا کہ آپ میں لڑنے کی طاقت ہے یا نہیں ہے، بلکہ اس صورت میں ہر شخص پر لازم ہے کہ وہ جس حد تک اس لڑائی میں حصہ ڈال سکتا ہے وہ لڑائی میں حصہ ڈالے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو جمع کیا اور صحابہ کرام سے مشورہ لیا کہ ہم لڑنا تو یقیناً ہے، لیکن ہم دفاعی پوزیشن میں آ کے لڑیں، یعنی مدینہ کے اندر رہ کے لڑیں، یا ہم مدینہ سے باہر نکل کے لڑیں گے. مدینہ کے اندر رہ کے لڑنا، اس میں حفاظت مسلمانوں کی زیادہ تھی، کیونکہ مسلمان کمزور تھے، اور مدینہ سے باہر نکل کے لڑنے میں بہادری کا اظہار تو تھا، دشمن پہ ایک روب تو تھا کہ ہم سامنے آ کے لڑیں گے، لیکن اسباب کی دنیا میں اس میں شکست کا امکان زیادہ تھا، کیونکہ آپ بالکل نہتے ہو کے میدان میں آ جاتے ہیں
اور آپ کا جو پیچھے بیک اپ ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے. تو عبداللہ ابن ابی جو بہت بڑا منافق تھا لیکن تھا بہرحال مسلمانوں کی صفوں میں اور اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ظاہر کو قبول کر کے اس کو مسلمانوں کی صفوں میں ہی شامل کیا ہوا تھا, اس نے یہ مشورہ دیا کہ ہم مدینہ کے اندر رہ کے لڑیں گے کیونکہ اس میں ہمارا دفاع زیادہ ہے, کیونکہ ہم کمزور ہیں, ہم اسباب اور وسائل اور افرادی قوت کے لحاظ سے ہم بہت کم ہیں دشمن کے مقابلے میں. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے بھی یہی تھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور بڑے بڑے جو بزرگ صحابہ تھے جن کی عمر زیادہ تھی, جو مچور تھے, ان سب کی رائے یہی تھی کہ ہم مدینہ کے اندر رہ کے لڑیں گے. لیکن جو صحابہ جوان تھے جن میں جوش لڑائی کا غالب تھا اور ان میں بہت سے ایسے صحابہ بھی تھے جو غزوہ بدر میں شریک نہیں ہو سکے, ان کو یہ تھا کہ ہم بالکل بہادری کا جوہر دکھائیں گے اور اللہ کی راہ میں اگر ہمیں شہادت ملتی ہے تو ہم شہادت حاصل کریں گے, لیکن ہم مدینہ کے اندر رہ کے اگر لڑتے ہیں تو دشمن ہمیں بزدل سمجھے گا اور وہ یہ سمجھے گا کہ یہ ڈر گئے ہیں, لہذا ہم مدینہ سے باہر رہ کے لڑیں گے. چونکہ اکثریت کی رائے یہی تھی کہ مدینہ سے باہر جا کے لڑنا ہے, اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اکثریت کی رائے کو فالو کیا اس موقع پر, اور آپ نے ارادہ کیا, اپنی رائے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترک کر دیا اور ارادہ کیا کہ ٹھیک ہے ہم مدینہ سے باہر جا کے ہی لڑیں گے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اپنے گھر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگی لباس پہن کے باہر نکلے. دوسرے مقام پہ قرآن مجید میں آتا ہے کہ ما کان لنبی ان یکون لہ اسرا حتی یثخن فی الارض, کہ یعنی جب اللہ کے نبی جنگی لباس پہن لیں تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جائز نہیں ہے کہ جب تک خوب بھرپور طریقے سے لڑائی نہ کر لیں اس وقت تک پھر وہ لباس اپنا نہ اتاریں. یعنی یہ جزم ہو گیا, یقین ہو گیا کہ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لباس کے ساتھ میدان جنگ میں جانا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگی لباس پہن کے اور صحابہ نے بھی اس لباس کو زیب تن کیا اور جب چلے ہیں احد میدان کی طرف, تو راستے میں عبداللہ ابن ابی جو منافقین کا سردار تھا اس نے وہاں ایک پروپیگنڈا شروع کر دیا کہ میرے مشورے پر عمل نہیں کیا گیا ہے, ہم 1,000 ہیں اور دشمن کی تعداد ہم سے کئی گنا زیادہ ہے, تو مجھے یہ لڑائی نہیں لگ رہی, یہ خودکشی لگ رہی ہے, ہلاکت لگ رہی ہے, اور میرے مشورے پر بھی عمل نہیں کیا گیا اور نوجوانوں کے مشورے پر عمل کیا گیا ہے, لہذا میں یہاں سے جا رہا ہوں کیونکہ میں اس جہاد کو جہاد نہیں مانتا اور یہ خودکشی کے مترادف ہے. اور 300 آدمیوں کا دستہ لے کے عبداللہ ابن ابی واپس ہو گیا راستے سے. جو جنگی امور کے واقف لوگ ہیں وہ جانتے ہیں, وہ خوب اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ میدان جنگ میں پہنچنے سے پہلے یا راستے سے اگر کچھ لوگ پیچھے ہٹ جائیں تو اس سے باقیوں کا مورال کس قدر ڈاؤن ہوتا ہے. یعنی جنگ میں اس بات کی ضرورت ہوتی ہے کہ ایک دوسرے کو حوصلہ دیا جائے, لیکن اگر آپ درمیان سے کھسک جائیں گے تو پوری فوج پر اس کے بہت برے اثرات پڑتے ہیں. وہی ہوا کہ جب یہ 300 آدمیوں کا ٹولہ لے کے عبداللہ ابن ابی جن میں زیادہ تر منافق تھے ان کو لے کے واپس ہوا ہے, تو دو مسلمانوں کے قبیلے تھے بنو حارثہ اور بنو سلمہ, ان کے دل میں بھی وسوسے آنے لگے کہ ہم بھی نکل جائیں کیونکہ اسباب کی دنیا میں فتح کی امید نہیں تھی, ان کے دل میں بھی وسوسہ پیدا ہوا کہ ہم بھی نکل جاتے ہیں. لیکن یہ وسوسہ تھا, اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں ذکر کیا کہ اللہ چونکہ ان دونوں جماعتوں کا دوست تھا, اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو مضبوطی سے تھام لیا اور انہوں نے اپنے ارادے کو بدل دیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آخری دم تک لڑائی میں حصہ لینے کا انہوں نے ارادہ کیا. لیکن اس سے بہرحال یہ پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی جماعت اس طرح سے جنگ میں پسپائی دکھاتی ہے تو اس کا دوسرے ساتھیوں پہ بہرحال برے اثرات اس کے پڑتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم 700 افراد کا لشکر لے کے غزوہ احد پہنچے اور وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو 50 آدمیوں کا دستہ دے کے ایک گھاٹی پہ متعین کیا, جس گھاٹی کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال تھا کہ دشمن پلٹ کے یعنی پیچھے سے ہماری بیک سائڈ سے دشمن ہم پہ حملہ کر سکتا ہے. تو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دستے کو نصیحت کی, وصیت کی کہ یعنی جنگ میں اگر دشمن کو شکست بھی ہو جائے تو تم نے یہ جگہ چھوڑنی نہیں ہے, کیونکہ خطرہ یہ تھا کہ پلٹ کے وہ اس گھاٹی سے دوبارہ کہیں حملہ نہ کر لیں. آج بھی مدینہ منورہ میں یہ جگہ موجود ہے, جو حضرات وہاں زیارت کے لیے جاتے ہیں وہ کھلی آنکھوں وہ پورا منظر احد کا وہاں دیکھ سکتے ہیں کہ کہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بٹھایا تھا اور کہاں
وہ گھاٹی ہے جہاں عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بٹھایا تھا۔ جنگ جب شروع ہوئی ہے تو مسلمانوں کا پلڑا الحمدللہ بھاری رہا، اور خالد بن ولید اور ابو سفیان جو اس وقت مشرکین کے سردار تھے اور جنگ میں کمانڈ کر رہے تھے، ان کو شکست ہوئی، مسلمانوں نے بڑھ چڑھ کے قربانیاں دیں۔ خالد بن ولید جب فرار ہوئے ہیں تو ان کو خیال آیا کہ یہ جو ایک گھاٹی ہے یہاں ہم پیچھے پلٹ کے حملہ کر سکتے ہیں مسلمانوں کے اوپر۔ جب یہ لشکر یعنی شکست کھا کے واپس جا رہا تھا تو مسلمان مال غنیمت جمع کرنے میں مشغول ہو گئے، تو عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو ماتحت افراد تھے ان کو خیال آیا کہ جنگ چونکہ ختم ہو گئی ہے لہذا ہم بھی مال غنیمت میں شرکت کرتے ہیں اور جا کے مالی غنیمت جمع کرتے ہیں۔ عبداللہ بن جبیر نے ان کو روکا کہ بھئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے، اس خطرہ اس بات کا موجود ہے کہ یہاں سے لشکر حملہ نہ کر دے۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، نبی نے جو منع کیا تھا وہ اس حد تک منع کیا تھا جب تک جنگ ہو رہی ہے، اب جنگ ختم ہو چکی ہے اور دشمن بھاگ چکا ہے، لہذا ہمیں اب مال غنیمت جمع کرنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے اور ہم یہاں سے جا رہے ہیں۔ وہ روکتے رہے، عبداللہ بن جبیر ان کے ساتھ 12 افراد تھے، باقی تمام حضرات واپس چلے گئے اور اس جگہ کو خالی کر دیا۔ خالد بن ولید نے دیکھا کہ یہ جگہ خالی ہے تو انہوں نے پلٹ کے حملہ کیا، عبداللہ بن جبیر اور ان کے 12 ساتھیوں کو شہید کر دیا۔ اور یہ پچھلی جانب سے چونکہ حملہ تھا، مسلمان اس سے بہت زیادہ حواس باختہ ہو گئے، پچھلی طرف سے شدید حملہ ہوا اور جو جنگ فتح میں یعنی جو جنگ مسلمان فتح کر چکے تھے وہ فتح مسلمانوں کی شکست میں تبدیل ہو گئی اور بہت زیادہ مسلمانوں کو نقصان ہوا، کیونکہ ظاہر ہے پچھلی طرف سے جب حملہ ہو اور آپ غافل ہوں تو اس میں تو دشمن بھرپور طریقے سے نقصان پہنچاتا ہے، اور اس قدر نقصان ہوا کہ 70 بڑے بڑے صحابہ اس میں شہید ہو گئے، جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، اور خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت شدید زخمی ہوئے۔ جو جنگی ٹوپی آپ نے پہنی ہوئی تھی، خود جسے کہا جاتا ہے، اس کی کڑیاں آپ کے چہرے مبارک میں گھس گئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت شہید ہوئے، اور کہا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم لہو لہان ہو گیا۔ جنگ میں پروپیگنڈے سے بہت زبردست کام لیا جاتا ہے اور افواہوں سے کام لیا جاتا ہے۔ مشرکین مکہ نے دیکھا کہ ان کے حوصلے ٹوٹ چکے ہیں، بہت سارے حضرات بڑے بڑے صحابہ وہ میدان چھوڑ کے فرار ہو چکے ہیں، بھاگ چکے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے اور چند صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، ڈٹے ہوئے تھے، جن میں حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، اور تیروں کی بوچھاڑ ہو رہی تھی۔ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے سامنے آ کے کھڑے ہوتے اور یہ کہتے نہری دون نہرک، یا رسول اللہ میری گردن پہ تیر لگے گا، آپ کی گردن پہ نہیں لگنے دوں گا۔ تو بعض صحابہ نے بڑی جوانمردی دکھائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو بلاتے رہے، ہلم الیہ، ادھر آؤ ادھر آؤ لڑو۔ تو یہ منظر تھا، اسی دوران مشرکین نے یہ افواہ اڑا دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے ہیں، تاکہ مسلمانوں کے جو بچے ہوئے مسلمان ہیں نا ان کے حوصلے اور زیادہ پست ہو جائیں۔ ایسا ہی ہوا کہ جب یہ خبر پھیلی ہے کہ بھئی یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے، تو بعض صحابہ نے کہا کہ اب ہمیں زندہ رہ کے کیا کرنا ہے، بعض کے حوصلے پست ہو گئے، بعض نے کہا ہمیں زندہ رہ کے کیا کرنا ہے، وہ اسی مجمع میں گھس گئے اور لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ بعد میں علم ہوا کہ نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم شہید نہیں ہوئے۔ بہرحال یہ بہت بڑی شکست تھی، فتح تھی جو شکست میں تبدیل ہو گئی، اور خالد بن ولید ابو سفیان یہ کچھ کرنے کے بعد چلے گئے، بہت زیادہ مسلمانوں کا نقصان ہوا۔ جب یہ حضرات یعنی یہ مشرکین مکہ کا یہ دستہ گیا ہے دور اور صحابہ کرام زخموں سے چور پڑے ہوئے، اور کچھ صحابہ جو تھے وہ انہوں نے راہ فرار اختیار کی میدان جنگ سے، ان کو خیال ہوا ان صحابہ کو کہ اب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا منہ دکھانے کے، اپنا چہرہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں، ہم کس منہ سے دربار رسالت میں جائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس جماعت کے پاس گئے، وہ کہنے لگے کہ ہم تو بھاگنے والے لوگ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تسلی دی اور فرمایا کہ نہیں، تم بھاگنے والے نہیں ہو، تم پلٹ کے حملہ کرنے والے ہو۔ اسی کو آل عمران میں آگے آئے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اے نبی آپ نے بہت حوصلے کا مظاہرہ کیا اور ان شکست خوردہ صحابہ سے آپ نے نرمی کا معاملہ کیا، کیونکہ ظاہر ہے ان کی بڑی قربانیاں تھیں، اور جنگ میں ایسا ہوتا ہے کبھی فتح ہو کبھی شکست ہو، تو آپ نے ان کی غلطی پر ان کو ملامت نہیں کی بلکہ ان کو حوصلہ دلایا۔ اگر اس موقع پر آپ سخت دل ہو جاتے تو یہ آپ کے ارد گرد سے بھاگ جاتے،
تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حوصلہ دلایا اور کہا کہ نہیں تم پلٹ کے حملہ کرنے والے لوگ ہو، ادھر خالد ابن ولید نے ارادہ کیا تھا دوبارہ حملہ کرنے کا، تو یہ جو زخمی صحابہ تھے، زخموں سے چور تھے، یہ دوبارہ انہوں نے ہمت کی کہ ہم اس لشکر کا تعاقب کرتے ہیں اور ہم ان کا پیچھا کرتے ہیں، دوبارہ جنگ لڑیں گے۔ تو خالد ابن ولید نے جب ارادہ کیا تھا واپس پلٹ کے حملہ کروں، چونکہ یہ شکست خوردہ لوگ ہیں، اب ان کا مورال ڈاؤن ہے، میں اور مزید ان کو نقصان پہنچا سکتا ہوں، جب ان کو پتہ چلا کہ یہ دوبارہ ہم پہ حملہ کرنے کی تیاری کر رہے ہیں تو وہ حیران ہو گئے کہ بھائی ان کا بہت زیادہ حوصلہ ہے اور اب ہم فی الحال اسی شکست پہ جو ان کو ہم نے نقصان پہنچایا اسی پر اکتفا کرتے ہیں، اور ایسا نہ ہو کہ زیادہ کی لالچ میں جو فتح ہمیں ہوئی ہے اس سے بھی ہم ہاتھ دھو بیٹھیں، لہذا وہ واپس مکہ مکرمہ چلے گئے۔ تو یہ آل عمران میں اسی واقعہ کا بہت تفصیل سے ذکر ہے۔ اور پھر منافقین یہ مسلمانوں کو طعنے دینے لگے کہ ہم تو پہلے ہی کہہ رہے تھے یہ شکست اس میں، یعنی یہ تو ہلاکت ہے، یہ تو خودکشی ہے۔ تو منافقین کو بتایا گیا لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، کہ اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ ہمیں وہی نقصان ہوا ہے جو اللہ نے ہماری تقدیر میں لکھا ہوا تھا۔ تلک الایام نداولھا بین الناس، یہ وہ ایام ہیں جو اللہ لوگوں کے درمیان گھماتے ہیں، کبھی فتح ہوگی کبھی شکست ہوگی، اگر ہمیشہ فتح ہوتی رہے تو اللہ منافقین اور مومنین آپس میں ایک رہیں گے، انہی فتوحات اور شکستوں سے پتہ چلتا ہے کہ مومن کون ہے اور منافق کون ہے۔ اس کی حکمتیں بیان کی گئیں کہ اس شکست میں بھی بہت زیادہ حکمتیں تھیں، جو جیسے جیسے وہ آیات آتی رہیں گی میں انشاءاللہ ان کی تفسیر بیان کرتا رہوں گا۔ وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ، اور اس وقت کو یاد کریں جب اے نبی آپ اپنے اہل و عیال سے نکل کے، اپنے گھر سے نکل کے صبح کے وقت مومنین کو قتال کی جگہوں پہ ٹھکانہ دے رہے تھے، وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اور اللہ خوب سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اِذْ هَمَّتْ طَائِفَتَانِ مِنْكُمْ أَنْ تَفْشَلَا، اس وقت کو بھی یاد کرو جب تم میں دو جماعتوں نے ارادہ کیا کہ وہ واپس ہو جائیں، سستی کا مظاہرہ کریں، بنو حارثہ اور بنو سلمہ، واللہ ولیہما، جبکہ اللہ ان کا دوست ہے، یعنی اللہ نے ان کے دلوں کو تھام لیا اور انہوں نے یہ ارادہ اپنا ملتوی کر دیا۔ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور اللہ ہی پر چاہیے کہ ایمان والے وہ پکا اعتماد کریں، توکل کریں۔ آگے اللہ تعالیٰ تسلی دے رہے ہیں، ولقد نصرکم اللہ ببدر، اس وقت کو یاد کرو اللہ نے تحقیق تمہاری مدد کی ہے بدر میں بھی، حالانکہ تم اس وقت اس سے بھی زیادہ کمزور تھے۔ فتق اللہ، پس اللہ سے ڈرو تاکہ تم شکر گزار بنو۔ اذ تقول للمؤمنین، بدر میں یہ ہوا تھا کہ آپ مومنین سے کہہ رہے تھے کہ کیا تمہارے لیے یہ بات کافی نہیں ہے کہ تمہارا رب 3000 فرشتوں کے ذریعے تمہاری مدد کرے جو آسمان سے نازل ہوں۔ انسان کی چونکہ عادت ہے کہ جب تک وہ ظاہری اسباب اور علامت نہیں دیکھتا اس کو تسلی نہیں ہوتی، تو اللہ نے فرمایا کہ ہم نے بدر میں تم سے وعدہ کیا تھا کہ ہم صرف زبانی کلامی فتح کے وعدے نہیں کریں گے بلکہ باقاعدہ آسمان سے 1000 فرشتوں کی فوج نازل کریں گے۔ بلا کیوں نہیں، ان تصبرو، اگر تم صبر سے کام لو، وتتقو، اور تقوی اختیار کرو، ویاتوکم من فورہم ھذا، اور فوراً اسی وقت بھی اگر دشمن آ جائے۔ ہوتا یہ ہے کہ جب کوئی فوراً دشمن حملہ کرتا ہے تو عام طور پر مدد نہیں پہنچتی، لیکن اللہ فرما رہے کہ اگر دشمن نے فوراً بھی حملہ کر دیا تو یمددکم ربکم بخمسۃ آلاف، تمہارا رب 3000 نہیں بلکہ 5000 فرشتوں کے ذریعے، اور وہ فرشتے بھی مصومین نشان زدہ ہوں گے، ان فرشتوں کے ذریعے اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ تو یعنی بتایا یہ جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا، اور اللہ تمہاری مدد آسمان کے فرشتوں کے ذریعے کرے گا، جیسے کہ اللہ نے بدر میں تم سے وعدہ کیا تھا، اور پھر تم نے دیکھا، بہت سے صحابہ نے اپنی آنکھوں سے فرشتے اترتے ہوئے دیکھے۔ تو جو رب بدل میں تمہاری مدد کر سکتا ہے وہ احد میں بھی تمہاری مدد کر سکتا ہے۔ نشان زدہ اس لیے کہا گیا ہے کہ فرشتوں پہ خاص علامتیں تھیں، تو یعنی اس میں پہلی آیت میں بتایا گیا کہ وہ آسمان سے نازل ہوں گے، دوسری آیت میں بتایا گیا کہ وہ نشان زدہ، ان پہ مخصوص علامتیں ہوں گی۔ تو اس میں صحابہ کو تسلی دی جا رہی ہے کہ فرشتے زمین پر پہلے سے موجود ہیں، لیکن اس کے لیے اللہ تعالیٰ الگ سے فرشتے آسمان سے اتاریں گے، اور علامات ان پر جو ہوں گی یہ علامات بتا رہی ہوں گی کہ وہ آئے ہی صرف اور صرف لڑنے کے لیے۔ جیسے فوجیوں کی وردی ہوتی ہے تو وردی سے پتہ چلتا ہے کہ یہ میدان جنگ میں جو وردی کے ساتھ ہو کہ بھئی اس کا تو کام ہی فائٹ کرنا ہے، تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ان فوجیوں کو بھی، ان فرشتوں کو بھی مخصوص لباس دیے تھے تاکہ صحابہ کو تسلی ہو جائے کہ ان کا کام صرف ہماری مدد کے لیے دشمن سے لڑنا ہے، یہ کسی اور کام کے لیے نہیں آئے۔ وما جعلہ اللہ الا بشرا لکم، فرمائے یہ جو اللہ نے کہا کہ فرشتے نازل ہوں گے، یہ تو اللہ نے صرف تمہارے لیے خوشخبری کے لیے
نازل کی، فرشتوں کو نازل کیا، اور تاکہ تمہارے دل مطمئن ہو جائیں کہ واقعی اللہ مدد کر رہا ہے. لیکن حقیقت کیا ہے؟ وَمَن نَصْرُ اللَّهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ، حقیقی مدد تو اللہ کی طرف سے ہے جو زبردست غالب ہے اور حکمت والا ہے، اور وہ ان فرشتوں کا محتاج نہیں ہے. لِيَقْطَعَ طَرَفًا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور یہ سب کچھ اللہ نے اس لیے کیا تاکہ کافروں کا ایک حصے کو اللہ ہلاک کر دے، جیسے کہ غزوہ بدر میں 70 کافر قتل ہو گئے تھے. او یکبتہم، یا ان کو شکست دے دے، فینقلبوا خائبین، تاکہ وہ نامراد ہو کر لوٹیں. جب غزوہ احد میں مشرکین نے اس قدر شدید حملہ کیا اور صحابہ کا بہت زیادہ نقصان ہوا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک کافر کا نام لے کر اس کے خلاف بددعا کرنے لگے. بعض حضرات نے یہ شان نزول بتایا ہے، اور بعض نے یہ بتایا کہ فجر کی نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ قنوت نازلہ کا اہتمام کیا اور غیر مسلموں کے لیے بدعا، ان کا نام لے لے کے بدعا کرنا شروع کی، تو اللہ تعالی نے یہ آیات نازل کیں. چونکہ اللہ کے علم میں یہ بات تھی کہ یہ جو مسلمانوں کی شکست کا جو لوگ سبب بنے ہیں، بجائے اس کے کہ یہ ہلاک ہو جائیں، یہی لوگ اگر اسلام قبول کر کے اسلام کے پہرے دار بن جائیں اور اسلام کے محافظ بن جائیں، تو یہ بات زیادہ بہتر ہے. اس لیے اللہ کے علم میں یہ بات تھی کہ آج جنہوں نے مسلمانوں کو نقصان پہنچایا ہے، جن میں خالد بن ولید اور ابو سفیان تھے، تو یہی کل مسلمانوں کے محافظ بنیں گے. اس لیے اللہ نے بتایا نبی کو کہ ان کے خلاف آپ بددعا نہ کریں. لیس لک من الامر شیئن، اے نبی آپ کے لیے اس معاملے میں آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے. او یتوب علیہم، یہاں تک کہ اللہ خود ہی ان میں سے کسی کو توبہ کی توفیق دے دے یا کسی کو عذاب دے دے، چونکہ وہ ظالم ہے، تو یہ معاملہ آپ اللہ پہ چھوڑ دیں. عذاب دینا ہوگا اللہ خود دے گا، اور اللہ جس کی چاہے گا توبہ قبول کرے گا اور اس کو باقاعدہ توبہ کی توفیق دے گا. چنانچہ ایسے ہی ہوا کہ بہت سارے مشرکین جو تھے ان میں بعد میں مسلمان ہوئے، اور ان کی وجہ سے اسلام کو دنیا میں غلبہ ملا، اور جیسے انہوں نے غزوہ احد میں بہادری کے جوہر دکھائے تھے مسلمانوں کے خلاف، تو جب اسلام قبول کیا تو پھر اسلام دشمنوں کے خلاف اس سے زیادہ بہادری انہوں نے دکھائی اور اس سے زیادہ انہوں نے قربانی دی. فرمایا وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں، یعنی اس ہر چیز کا مالک اللہ ہے، تو وہ جس کو چاہے عذاب دے اور جس کو چاہے توبہ کی توفیق دے. یغفر لمن یشاء، جس کی چاہتا ہے مغفرت کر دیتا ہے، اس کو توبہ کی توفیق دے کے. ویعذب من یشاء، اور جس کو چاہتا ہے عذاب دیتا ہے چونکہ اس نے گناہ کیے ہیں. واللہ غفور الرحیم، لیکن اللہ ہے غفور اور رحیم. کیا مطلب؟ کہ عذاب دینا چاہے دیتا تو ہے، لیکن اللہ کی جو صفات ہیں ان میں مغفرت اور رحمت کا پہلو بہرحال غالب ہے. تو اگرچہ ان مشرکین نے مسلمانوں کو نقصان پہنچایا جس کا تقاضا یہ تھا کہ ان کو عذاب دیا جائے، لیکن اللہ کی صفات میں مغفرت اور رحمت والا پہلو، وہ انتقام والے پہلو پر چونکہ غالب ہے، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بددعا سے منع کیا جا رہا ہے کہ ان میں سے بہت سو کو اللہ توبہ کی توفیق دیں گے اور ان کے اس کفر اور اس غلطی کو اللہ تعالیٰ معاف کریں گے. یہ رکوع تھا. اس کے بعد یہ غزوہ احد انشاءاللہ، اس جو میں آگے رکوع کی تفسیر بیان کروں گا اس میں یہ پورا واقعہ چلتا رہے گا، تو اگلے رکوع میں اور پھر اس کے بعد والے رکوع میں انشاءاللہ اس کو بیان کیا جائے گا. اس رکوع میں ہم نے جو کچھ سنا ہے پڑھا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دل و جان سے اس کو پر عمل کرنے، دل و جان سے اس کو دل میں اتارنے اور اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.